बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के फजल करम और रहमत के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि मैं रोमानिया किस तरीके से पहुंचा हूं और क्या क्या प्रोसीजर किया है। तो इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, इसलिए मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इंशाल्लाह आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मेरी इस वीडियो से क्लियर हो जाएगी। तो मेरे नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के इल्म में, इन्फॉर्मेशन में इजाफा हो सके। आज मैं बताऊंगा कि रोमानिया में किस तरीके से पहुंचा हूं। एक दिन जो है वो मेरा दोस्त जो है वो मेरे पास आया हुआ था। मैंने उससे जिक्र किया कि यार मैंने बाहर जाना है, तो कोई बंदा प्रॉपर जो है वो अच्छा नहीं मिल रहा, तो क्या किया जाए, किसी पे भरोसा भी नहीं किया जा सकता। तो फिर उसने मुझे बताया कि मेरा भाई जो है वो रोमानिया के लिए काम कर रहा है। तो फिर उसके बाद फिर मैंने अपने भाई से बात की कि इस तरह वो जो मेरा दोस्त है तो वो कहता है कि मेरा भाई जो है वो रोमानिया के लिए काम करता है। तो फिर जो है फिर हमने उसके साथ दोबारा जो है वो बात की, तो फिर उसने जो है वो सारी गेम जो है वो डन कर दी। तो फिर उसके बाद उसने मुझे बताया कि आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो उसमें उस डॉक्यूमेंट्स में जो है वो पासपोर्ट की कॉपी थी, पोलियो कार्ड था, आईडी कार्ड की कॉपी थी और पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट था। ये चारों चीज़ें मैंने जो है वो बनवाना शुरू कर दी। तो पहले सबसे पहले मैं पासपोर्ट दफ्तर गया, वहाँ जाके फिर अपना पासपोर्ट जो है वो जमा करवाया और फिर मैंने तकरीबन 15 से 20 दिन के बाद अपना पासपोर्ट जो है वो कलेक्ट कर लिया था। फिर मैं पोलियो कार्ड बनवाने गया, वो तकरीबन मेरा एक दिन में ही बन गया था। इसके बाद जो है करैक्टर सर्टिफिकेट, जो पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट होता है, वैसे तो ये क्रिमिनल रिकॉर्ड होता है कि अगर आपके ऊपर कोई FIR हो तो वो फिर आपको शो हो जाती है, फिर आपका वो करैक्टर सही नहीं रहता। इसलिए अल्लाह का शुक्र है वो हम पे नहीं थी, लेकिन ये कि वो मैंने 7 दिन के अंदर अंदर जो है वो पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट बनवा लिया था। तो ये चारों चीज़ें मैंने कंप्लीट कर ली और फिर मैंने ये PDF की सूरत में फिर मैंने उसे सेंड की। तो उसने फिर जो है अपने भाई को सेंड की थी। तो फिर वो इस थ्रू जो है वो वर्क परमिट के लिए काम शुरू हो गया था। वैसे ये वर्क परमिट लगता है 2 साल का। तो फिर उसके ऊपर जब काम शुरू हुआ तो तकरीबन 2 से 3 मंथ के अंदर जो है वो वर्क परमिट रोमानिया में निकल आया था। फिर वो दोबारा जो है वो रोमानिया से वापस पाकिस्तान पहुंचा, मतलब होमलैंड में। तो इधर जो है वो दोबारा से प्रोसेस जो है वो फाइल तरतीब के साथ लगा के तो वर्क परमिट उसके साथ अटैच करके दोबारा फिर हमने अपॉइंटमेंट लेनी थी। तो फिर हम जो है वो अपॉइंटमेंट इस्लामाबाद में लेने के लिए पहले हम लाहौर के, उधर कोई बंदा था जो अपॉइंटमेंट के लिए जो है वो बुकिंग वगैरह करता था। फिर हम उसके पास गए, उसे सारे जो है वो डॉक्यूमेंट्स, जो भी वो पोलियो कार्ड और पासपोर्ट की कॉपी, दूसरा ID कार्ड की कॉपी और मेडिकल भी होता है इसका, तो उसके बाद जो है वो दूसरा पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट मैंने दोबारा से रिन्यू करवा के जो है वो दोबारा जो है वो उसके साथ अटैच करवाया था। तो ये सारी चीज़ें फिर हमने उसको दी और फिर हमें उसने हफ्ते बाद, 1 हफ्ता लगा था अपॉइंटमेंट लेते हुए। तो फिर उसने बताया कि 2-2.5 महीने के बाद जो है वो आपको अपॉइंटमेंट मिल रही है। तो फिर उसने हमें 2.5 महीने के बाद जो है वो अपॉइंटमेंट की तारीख ले दी थी। तो जिस दिन फिर अपॉइंटमेंट की तारीख आई तो उस दिन हम फिर सुबह जो है वो तकरीबन 4 बजे, सर्दियों का टाइम था मेरे ख्याल में, तो 4 बजे हम सुबह निकल गए थे इस्लामाबाद के लिए। तो रास्ते में मतलब काफ़ी इंजॉय करते गए थे। तो जब हम इस्लामाबाद पहुंचे, वैसे तो हमारी जो है वो 10:30 बजे का टाइम था इंटरव्यू का, तो हम तकरीबन 11-12 बजे पहुंचे थे। तो फिर काफ़ी प्रॉब्लम हो गई थी जब हम उधर पहुंचे। तो उन्होंने कहा कि आपका इंटरव्यू नहीं होगा क्योंकि आपका टाइम 10:15 था, तो आप जो है वो 11 बजे आ रहे हैं। तो काफ़ी हमने मिन्नतें जो है वो की, लेकिन वो नहीं मान रहे थे। लेकिन जब फिर हमने फिर दोबारा से उनसे रिक्वेस्ट की तो इसके बाद फिर अंदर से वो रोमानिया का ही है, कोई गोरा है, वो आया, उससे हमने फिर बात की कि हम जो है वो फ़ोटो का कॉपी करवाते करवाते जो है वो लेट हो गए, हमें टाइम का पता नहीं था। तो ये सारी चीज़ें हमने उसको बताई। तो फिर उसने, अल्लाह का शुक्र है, उसने हमारी जो है वो रिक्वेस्ट कबूल कर ली। तो फिर उसने बताया कि आप अभी जो है वेट करें, इंशाल्लाह जैसे इन सब का इंटरव्यू होगा तो उसके बाद जो है वो आपको फिर अंदर बुला लिया जाएगा। तो जब फिर उन्होंने टाइम आ गया, फिर हमें उन्होंने अंदर बुला लिया। तो फिर हमारी जो है वो सारी जो है वो तलाशी वगैरह ली, कोई भी अगर चीज़ होती तो वो फिर आपको बाहर, मोबाइल वगैरह बाहर ही रख के तो अंदर एम्बेसी के अंदर एंटर होना है। तो जैसे ही हम एम्बेसी के अंदर एंटर हुए तो वहाँ जो है वो सामने कैबिन लगे हुए थे, आगे से वो शीशे के साथ जो है ना वो उसके अंदर बैठे हुए थे सारे।
تو پھر ہم جو ہے وہ صوفے پہ بیٹھ کے پھر باری باری جیسے جیسے باری آتی گئی تو وہ انٹرویو دیتے گئے. تو پھر جب میری باری آئی تو میں انٹرویو دینے گیا تو جو میری فائل تھی وہ کمپلیٹ نہیں تھی. تو پھر اس نے دیکھا کہ فائل جو ہے وہ کوئی ورک نیچے تھا کوئی اوپر تھا, تو وہ غصے میں آ گیا کہ یہ تمہیں اتنا نہیں پتا کہ تم یہ فائل کس طریقے سے جو ہے وہ ترتیب میں کر سکتی ہو. تو پھر اس نے مجھے بولا کہ یہ اپنی فائل لو اور یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں ساری, تو ان چیزوں کو دیکھ کے اپنی فائل کو ترتیب میں لگاؤ. تو پھر میں نے دوبارہ جو ہے وہ پیچھے بیٹھ کے تو ساری یہ لسٹ جو لگی ہوئی تھی پھر اس کے مطابق میں نے جو ہے وہ ساری لسٹ جو ہے وہ ترتیب کر لی. تو پھر میں دوبارہ جو ہے وہ ترتیب سے لے کے گیا, تو میں پھر اس کے پاس نہیں گیا تھا, پھر کسی اور کے پاس چلا گیا تھا کیونکہ مجھے پتہ چل گیا تھا کہ یہ اب بندہ غصے میں آتا ہے, اس لیے میں نے جو ہے وہ چینج کر لیا تھا, کسی اور بندے کو انٹرویو دے لیا تھا. تو جب میں اس دوسرے بندے کے پاس گیا تو اس نے پھر میری فائل دیکھی, تو اس نے فائل جو ہے وہ کلیکٹ کر لی. تو پھر اس نے انٹرویو لینا شروع کر دیا. انٹرویو میں اس نے پہلے پوچھا ہاں جی آپ کا کیا حال ہے, مطلب انگلش میں ہی پوچھا, تو پھر میں نے انگلش میں ہی جواب دیا. پھر اس نے پوچھا کہ آپ جو ہے وہ اسلام آباد کس طریقے سے آئے ہیں, گاڑی پہ آئے ہیں یا لوکل گاڑی پہ آئے ہیں, وہ پھر میں نے ان کو جواب دیا. پھر اس نے پوچھا ہاں جی آپ نے جو ہے وہ رومانیہ سے آگے اللیگل تو نہیں جانا. پھر میں نے کہا نہیں میں نے رومانیہ سے آگے نہیں جانا. پھر اس نے بولا ہاں جی آپ کی سیلری کتنی ہے, آپ کا مالک کا کیا نام ہے, آپ کا جو ہے وہ کمپنی کا مالک کا جو ہے اس کا کیا نام ہے, دوسرا آپ کی کمپنی کا کیا نام ہے. یہ چیزیں پوچھنے کے بعد تو کہتا ہے ٹھیک ہے آپ جو ہے وہ ادھر تصویر کے لیے بیٹھ جائیں. تو پھر میں تصویر جو ہے وہ کھنچوانے کے لیے بیٹھ گیا. تو جب میری باری آئی تو پھر اس نے تصویر وغیرہ لی اور پھر ہم نے اس سے $150 پے کیا, اور جس میں سے اس نے $10 واپس دے دیے تھے, مطلب $140 فیس ہے ان کی. تو یہ دینے کے بعد پھر میں جو ہے وہ باہر آ گیا. باہر آ کے پھر ہم واپس گھر کی طرف روانہ ہو گئے. راستے میں روٹی وغیرہ کھائی, تو کھانے کے بعد پھر ہم تقریباً 10 بجے جو ہے گھر پہنچے. تو آگے بارش ہو رہی تھی کافی. تو پھر ہم نے مزید جو ہے وہ تقریباً 1-1.5 مہینہ ویٹ کیا. رمضان کا مہینہ آ گیا. پھر ہم نے جو ہے وہ رمضان کے بعد ہم جو ہے وہ چلے, نہیں رمضان کے اندر ہی جو ہے وہ ہمیں میل آ گئی کہ آپ کے پاسپورٹ کلیکٹ کر لو. تو جب میں پاسپورٹ لینے گیا تو وہاں پھر انہوں نے جو میرے پاس جو رسید تھی جو انہوں نے مجھے دی تھی کہ آپ نے جب کلیکٹ کرنے آنا ہے تو یہ والی رسید آپ نے دکھانی ہے. تو جب ہم نے پھر وہ جو ساری جو رسید وغیرہ ہے وہ ہم نے پیچھے باہر جو گارڈ ہوتا ہے اس کو ہم نے دے دی. تو اس نے پھر اندر سے وہ سارے پاسپورٹ جو ہے وہ ترتیب کے ساتھ کلیکٹ کر کے تو وہ لے آیا. پھر اس نے ہمیں بلایا کہ آپ ادھر لائن میں لگ جائیں. تو پھر ہم لائن میں لگ گئے. تو پھر اس نے جیسے جیسے نام لیتے گئے پھر ہم اس کے جو ہے وہ جو پھر ہم وہ اپنا پاسپورٹ لیتے گئے. تو جیسے پھر میری باری آئی میں نے جو ہے اپنا پاسپورٹ لیا, اور اس نے پھر بولا کنگریجولیشن, مطلب آپ کو مبارک ہو, آپ کا جو ہے وہ ویزا سٹیمپ ہو گیا. تو پھر ویسے اتنی زیادہ خوشی نہیں ہوئی تھی جب ویزا لگا تھا, دل جو ہے نا وہ کوئی اتنا خوش نہیں ہوا تھا کہ میرا ویزا لگ گیا. لیکن اللہ کا شکر ہے جو بھی ہوا بہتر ہی ہوا, اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے. تو پھر میں نے جو ہے وہ گھر کال کی, پھر ان کو بتایا تو گھر والے کافی مطمئن ہو گئے, خوش ہو گئے. تو پھر میں واپس گھر آ گیا. تو باقی پھر جو ہے وہ پھر جانے کی تیاریاں شروع ہو گئی کہ جو ہے وہ اب سیٹ وغیرہ کروانی ہے. تو پھر ویسے تو یہ جو ویزا لگتا ہے, یہ جو ورک پرمٹ ہوتا ہے, یہ 3 منتھ اس کی ڈیٹ ہوتی ہے کہ 3 منتھ کے اندر اندر آپ نے رومانیہ جانا ہوتا ہے. تو پھر میں نے عید وغیرہ کر کے ہی جانا تھا. تو پھر ہم نے عید کے تقریباً 10 دن بعد جو ہے وہ سیٹ کروا لی. تو پھر جو ہے وہ ہم جب جس دن ڈیٹ آ گئی ایئرپورٹ کی, تو پھر ہم ایئرپورٹ پہ روانہ ہو گئے. تو روانہ ہونے کے بعد پھر جو ہے وہ اس دن کافی افسردہ تھا, کیونکہ گھر چھوڑ کے جانا تھوڑا نہیں بہت سارا مشکل ہوتا ہے گھر چھوڑ کے جانا. تو باقی پھر جیسے بھی ہوا میں جو ہے وہ ایئرپورٹ پہ انٹر ہو گیا. اندر جا کے وہ تلاشی وغیرہ جو بھی وہ اپنا پروسیجر کرتے ہیں, پھر امیگریشن والے آتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہاں جی اتنے پیسے دو تو آپ کو جانے دے گا. پھر انہوں نے مجھے ادھر اندر بٹھا لیا. پھر وہ دوست کو میں نے فون کیا کہ اس طرح جو ہے وہ مسئلہ بن رہا ہے. تو یہ کہتے ہیں جی ہمیں جو ہے وہ 50 یورو دے دو, ہم آپ کو جانے دیں گے. 50 یورو پتہ ہے کتنا بنتا ہے, وہ بنتا ہے میرے خیال میں 15,000. تو 15,000 وہ کہتے تھے دے دے ٹھیک ہے. حالانکہ سارا لیگل تھا, کوئی 2 نمبری نہیں تھی اس میں, لیکن یہ امیگریشن والے ایسے ہی کرتے ہیں, وہ بندے کو بڑا تنگ کرتے ہیں.
تو پھر اللہ کا شکر ہے، پھر اس نے مجھے نمبر سینڈ کیا کہ آپ اس بندے کے ساتھ ان کی بات کروائیں. تو پھر میں نے اس بندے کو کال کی، ان کو بتایا کہ اس طرح جو ہے وہ کہہ رہے ہیں. تو اس نے پھر دوبارہ ان کو کال کی، تو وہ جناب کرسی سے کھڑے ہو گئے کہ سر کا فون آیا جی، آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا کہ آپ جو ہے وہ آپ کا تعلق ان بندوں کے ساتھ ہے. تو پھر انہوں نے مجھے جانے دیا. تو جیسے پھر جہاز کے اندر بیٹھا، ٹھیک 10 منٹ بعد جو ہے وہ جہاز جو ہے وہ رن وے پہ چلنا شروع ہو گیا. تو پھر بس پاکستان کو بائی کہہ دیا. تو ایسے جب میں پھر رومانیہ ٹھیک میرا جو ہے وہ دبئی ایئرپورٹ میں میرا تقریباً 5 گھنٹے کا جو ہے وہ تھا سٹے. تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ میری تقریباً 7:30 بجے جو ہے وہ رومانیہ کے لیے پھر جو ہے فلائٹ تھی. تو پھر میں جب رومانیہ کے لیے بیٹھ گیا تو پھر میں تقریباً 10-11 بجے جو ہے وہ میں رومانیہ پہنچ گیا تھا. تو ادھر پھر آگے جو وہ میرے جو آنر ہے وہ پھر لینے آئے ہوئے تھے، انہوں نے وہ بورڈ پکڑا ہوا تھا جس کے اوپر میرا نام لکھا ہوا تھا. تو پھر انہوں نے مجھے پک کیا. جب میں جب میں ادھر ایئرپورٹ پہ پہنچا تو پھر انہوں نے ادھر بٹھا لیا کہ آپ جو ہے وہ اپنے مالک کے ساتھ بات کروائیں یا کسی وکیل کے ساتھ بات کروائیں جو آپ کو ادھر لینے آئے ہیں. تو پھر میں نے ان کو نمبر وغیرہ دیا، انہوں نے پھر ان سے بات کی. تو پھر اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ مجھے باہر جانے دیا. تو یہ ساری سٹوری ہے. انشاءاللہ آپ کو اس میں انفارمیشن ملی ہوگی. میری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح لوگوں کی انفارمیشن میں اضافہ ہو سکے. تو امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. باقی اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.